आपने अभी तक हमारे चैनल राहे दीन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुल ज़ैबा कहूँ। हुजूर की खुसूसियात चूँकि बयान कर रहे हैं तो इस वजह से मैंने ये नात पढ़ी है। सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुले ज़ैबा। बाग़े खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद, उसका एक बाग है हुजूर, एक तना नहीं है। गुले ज़ैबा उस फूल को कहते हैं जिसमें से हमेशा तरोताज़गी के साथ खुशबू आती रहती है। इसलिए कहा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी ना, काबे की तामीर की तो दुआ मांगी, यतलु अलैहिम आयातिही, अल्लाह ऐसा नबी इनमें मबूस फरमा दे जो तेरी आयतें इन पर पढ़े। फिर अल्लाह ने फरमाया मैंने वो नबी भेज दिया जो हमारी आयतें तुम पर पढ़ेगा। तो मतलब ये हुआ कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ नबी के बारे में ही थी, हमारे नबी के बारे में, चूँकि अल्लाह ने फरमाया मैंने वो नबी भेज दिया है। और हमारे नबी से पहले किसी नबी के बारे में ये नहीं फरमाया कि ऐसा नबी भेज दिया जो हमारी आयतें तुम पर पढ़ रहा है। तो ये हमारे नबी के बारे में दुआ थी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, इसलिए कहा बाग़े खलील का, बाग़े इब्राहीम का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे। ठीक है, अब लुत्फ़ लेके पढ़िए, समझिए। सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुले ज़ैबा। सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ। तेरा वस्फ़ बयां किससे, तेरी कौन करेगा बड़ाई, इस गर्द सफ़र में गुम है जिब्रील अमी की रसाई। तो ए रज़ा खुद साहिबे क़ुरान है मद्दाहे हुज़ूर, तो तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। ए रज़ा खुद साहिबे क़ुरान, साहिबे क़ुरान अल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी तो अपने नबी की तारीफ़ फरमा रहे हैं ना कुरान में। पूरी कायनात के लिए एक शख्सियत का अमल काबिल कबूल, जन्नत की ज़मानत, वो हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो सबसे बड़ी अज़मत तो हमारे नबी की है ना हज़रत। इसलिए मैं आपसे कहा करता हूँ कि नबी की अज़मत पर चलने की कोशिश कीजिए, नबी की सुन्नत पर चलने की कोशिश कीजिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में अपने नबी की तारीफ़ ही तो की है, जा बजा तारीफ़ की है। पहली कसम फला व रब्बिक, आपके रब की कसम, लामरुक, आपकी उम्र की कसम, कुल लबिस्तु फीकुम उमरम मिन क़ब्ली, महबूब
نے جب دعوت دی تو انہوں نے کہا کوئی معجزہ پیش کیجئے. اللہ رب العزت نے فرمایا آپ اپنی زندگی پیش کر دینا ان کے سامنے. سورہ یونس کی آیت پاک قُلْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِ، ان سے کہیے کہ ساری زندگی میں نے تمہارے سامنے گزاری ہے. سمجھ رہے بات؟ تو حضور علیہ السلام کی تعریف اللہ بیان کر رہا ہے. تو جب حضور کی تعریف اللہ کرے تو میں اور آپ کر بھی کیا سکتے ہیں. اسی لیے حضرت حسان بن ثابت فرماتے ہیں ما ان مدحت محمدا بمقالتی، لوگوں تم مجھے نعت پڑھتا ہوا دیکھتے ہو لیکن میں نعت پڑھ کر حضور کی تعریف نہیں کر سکتا. انسان کر بھی کیسے سکتا ہے؟ جو جانتا ہی نہیں ہے حضور کو وہ حضور کی تعریف کرے گا کیسے؟ ابو بکر صدیق ارشاد فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سفر و حضر میں سب سے زیادہ قریب رہنے والے ابو بکر صدیق پر فرماتے ہیں نبی اے ابو بکر ہماری حقیقت کو ہمارے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو جب حضور کی حقیقت کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے تو بیان کیسے کرے گا؟ اسی لیے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، پر تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. ما ان مدحت محمدا بمقالتی، میں اپنے قول سے حضور کی تعریف نہیں کر سکتا. ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی، پر جب بھی میں حضور کے لیے کچھ کلمات کہتا ہوں تو اللہ مجھے اعلیٰ درجہ عطا فرماتا ہے. نعت کہہ کر میرے قول کی تعریف ہو جاتی ہے. کوئی حضور کے لیے اچھے کلمات کہے تو بندے کی تعریف ہو جائے گی نا، بھائی اس نے حضور کے لیے اچھے کلمات کہے، حضور کو اچھا سمجھایا، اچھا بیان کیا. اس لیے حضور کی تعریف کو کوئی بیان نہیں کر سکتا. تیرا وصف بیاں ہو کس سے، تیری کون کرے گا بڑائی. اس گرد سفر میں گم گئے جبریل امی کی رسائی. اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ. زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے، پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. کہہ لے گی سب کچھ، کہہ لے گی سب کچھ ان کے ثناء کی خاموشی. چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے. جب کچھ کہہ نہیں سکتے نا وہ کہتے ہیں میں کیا بولوں اس بارے میں، میں نہیں، ارے کیا بولوں یار میں اس بارے میں. آپ سمجھ جاؤ بات حضور کی چل رہی ہے، میں کیا بتاؤں آپ کو یار. اوئے ہوئے تو آپ بولیں گے اس کے پاس الفاظ نہیں ہے وہ کہ حضور کی تعریف کرے. کہہ لے گی سب کچھ ان کے ثناء کی خاموشی. چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا. ختم سخن قلم کی بات چل رہی ہے. میں نے تعریف کا اینڈ کر دیا بس، کیونکہ ایک نعت لکھ رہا ہوں، ایک نعت ایک حد تک ہی لکھوں گا نا، اور بھی فرائض ہیں. لیکن یہ مت سمجھنا کہ حضور کی تعریف ختم ہو گئی، نہیں. اپنے قلم کی بات ختم کی ہے میں نے، تعریف تو ابھی ساری زندگی چلے گی. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا. خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں. یا صاحب الجمال ویا سید البشر
من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بس بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا زبان شوق سے شرح صفات پھر نہ ہوئی تمام عمر کہی نعت پھر نہ ہوئی غریب فکر ہوں آقا معاف کر دیجئے جو بات کہہ نہ سکا تھا وہ بات پھر نہ ہوئی لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے